السلام علیکم ڈیئر کسٹمر، یہ الایہ کا نیو والیوم آ چکا ہے جی، افسانہ۔ یہ دیکھیں، یہ والیوم 6 افسانہ بائی الایہ۔ یہ دیکھیں، یہ اس کی ڈسکرپشن ہے: پریمیم سیکونس امبرائڈرڈ لان شرٹ، اسٹرپ شرٹ وتھ فینسی وائل تلا دوپٹہ اینڈ کمفرٹ آف پلین ٹراؤزر۔ یہ ڈیزائن نمبر 1 ہے۔ یہ دیکھیں اس کا فرنٹ، یہ اس کی بیک۔ یہ دیکھیں یہ دوسرا ڈیزائن، یہ اس کا فرنٹ ہے جی، یہ اس کی بیک ہے۔ یہ فلی ہیوی امبرائڈرڈ سوٹ ہے 3 پیس میں۔ یہ دیکھیں جیٹ بلیک کلر۔ یہ دیکھیں یہ اس کا لیمن کلر، بہت ہی پیاری منفرد چیزیں۔ یہ اس کا پلم شیڈ ہے جی، یہ اس کا زنک شیڈ، یہ اس کا کاپر شیڈ ہے جی، کتھا جس کو بولتے ہیں۔ یہ باکس پیکنگ میں سوٹ ہوں گے گفٹ پیک کی طرح۔ یہ کمپلیٹ اس کا اوور ویو ہے جی۔ یہ دیکھیں، پہلا، دوسرا، تیسرا، چوتھا، پانچواں، چھٹا اور ساتواں، 7 پیسوں پہ مشتمل چھوٹا سا یہ پی ڈی ایف ہے۔ باقی ایک میں کھول کے آپ کو اس کا کپڑا اور اسٹف ڈیزائننگ چیک کرواتا ہوں جی۔ جی اس کا اوپن ریویو، اس کا اگر کیمرہ فوکس کر سکے، یہ اسٹرپ لان ہے، بہت ہی پیاری۔ یہ دیکھیں ساتھ کی بورنگ اور فلی ہیوی امبرائڈری ہے۔ یہاں تک باٹم تک اس کی امبرائڈری ہے، فل ہیوی امبرائڈرڈ فرنٹ ہے، ساتھ ہی اس کا فل ہیوی امبرائڈرڈ میں اس کے بازو ہیں، ساتھ ہی اس کے فل ہیوی امبرائڈرڈ میں بیک ہے۔ اس کا ڈائٹ ٹراؤزر بھی دیکھیں، ایئر جیٹ کنارے پہ، اور اس کی منفرد سی چیز ہے وائل تلا لان دوپٹہ، اور بہت ہی پیاری منفرد سی چیز ہے، سب سے ہٹ کے۔ یہ دیکھیں یہ اس کی پک ہے، یہ زنک سا کلر ہے۔ یہ ایسے باکس پیک میں آئے گا جی، الایہ کا باکس پیک۔ آپ یہ ماشاء اللہ گفٹ بھی کر سکتے ہیں، خود بھی سلائی کروا سکتے ہیں۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کریے گا تاکہ آپ کو ڈیلی اپڈیٹس آ سکیں۔ ہماری شاپ کا ایڈریس ہے جی، مکی مدنی برانڈ ہاؤس، مین بازار، محمد پورہ، گلی نمبر 2، فیصل آباد۔ کانٹیکٹ نمبر ہے 03216624133۔ آپ ہم اسی نمبر پہ واٹس اپ کر کے آرڈر اور اس کے اوپن پکس بھی لے سکتی ہیں۔ باقی اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔